على محمد کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر نہ کوئی حامی نہ کوئی آور کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر نہ کوئی حامی نہ کوئی آور بتا دعا پر میرے پیغمبر بتا دعا پر میرے پیغمبر بتا دعا کر میرے پیغمبر کے سخت مشکل جواب میں ہے اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد كريم اقرب كريم اقرب کرم کا صدقہ نہیں میں بے قدر کون نہ شرما کریم اپنے کرم کا صدقہ نہیں میں بے قدر کون نہ شرما اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد السلام عليكم.